الحمد لله الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة صدق الله العظيم عوام اب العزت کا انتہا فضل اور کرم ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں امت میں پیدا کرنایا جیسے تو اللہ رب العزت نے ہمیں بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اسے اگر ہم گرنا چاہیں تو ہم اپنی پوری زندگی کو لگا کر کے اسے گر بھی نہیں سکتے اس کا شکریہ ادا کرنا تو بہت دور کی بات ہے لیکن ان تمام نعمتوں میں اللہ رب العزت نے جو سب سے بہتر نعمت ہمیں عطا کی کہ ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کا شرف بخشا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بروز فرمایا ہماری رہنمائی کے لیے ہمارے رشو کے لیے یہ جو مہینہ چل رہا ہے یہ ربی کا مہینہ ہے بہت مشہور مہینہ ہے اسی مہینے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تھی اور اسی مہینے کے اندر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انتقال بھی فرمائی تو میں مناسب سمجھتا ہوں کہ چند باتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی آپ حضرات کی خدمت میں پیش کروں تاکہ ہمیں یہ سمجھ میں آئے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کیا اہمیت رکھتے ہیں ہمارے زندگی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا اہمیت ہے اور پورے انسانیت کے لیے صرف ہمارے لیے نہیں بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تمام انسانیت کے لیے قیامت تک کے آنے والے انسانیت کے لیے رشتہ حجارت کے لیے بھیجے گئے ہیں چونکہ ہم ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہی ہیں تو ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام احکامات صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام سنتوں کے بارے میں آپ کے طریقوں کے, کے, کے بارے میں ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ کیا آپ کا طریقہ ہے کس چیز کو کرنے کا آپ نے ہمیں حکم دیا ہے اور کن چیزوں سے روکا ہے ہم کن چیزوں کو کریں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم سچے پیروکار مانے جائیں گے اور کن چیزوں سے ہم بچیں گے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پیروکار مانے جائیں گے یہ ہمیں معلوم ہونا اور اس پہ عمل کرنا ہم سب کے لیے بےحد ضروری ہے سب سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے بارے میں ہم تمام مسلمانوں کو خصوصی طور پہ معلوم ہونا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کس دن پیدا ہوئے ہمارے اسکول کے بچوں کو گاندھی جی کے پیدائش کے بارے میں معلوم ہوتا ہے کیونکہ ان کے ٹیچرس بتاتے ہیں لیکن پھر وہی ہمارے مسلمان بچوں کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ ولادت یا کس مہینے میں پیدا ہوئے عمومی طور پہ پتہ نہیں ہوتا ہے جی جائے کہ چند طالب علموں کو بتاؤ جو مکتب میں یا مدرسوں میں پڑھے ہیں یا جن کے والدین اپنے بچوں کو بتاتے ہیں ان کو پتا ہو لیکن عمومی طور پہ یہ ساری باتیں پتا نہیں ہوتی ہیں کیونکہ ہم اسے سیکھنے کی کوشش کبھی کرتے نہیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش اسی مہینے میں ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی تھی وقت تھا صبح کا سمانا وقت تھا یعنی فجر کا وقت تھا بالکل ارس صبح اور دن پیر کا سوموار کا دن تھا اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر اور جمعیات کو روزہ رکھا کرتے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیر کے دن خصوصی طور پر روزہ رکھا کرتے تھے اور فرماتے تھے یہ میری پیدائش کا دن اس لیے میں اس دن کو روزہ رکھتا ہوں تو اسے یہ پتا چلتا ہے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے دن روزہ رکھنا بھی سنت ہے یہ دو چیز تو کلیئر ہو گئی اس کو سارے لوگ مانتے ہیں کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سوم کے دن ہوئی تھی اور ربیع الاول کے مہینے میں ہوئی تھی لیکن

اس لیے اور چونکہ اسے بہت جوش و خروش کے ساتھ منایا جاتا ہے اور جو نہیں مناتے ہیں انہیں بہت دم نظری سے اور گستاخانہ نظر سے دیکھا جاتا ہے کہ یہ نبی کو نہیں مانتے یہ نبی کے ماننے والے نہیں یہ نبی کا عاشق نہیں ہے خیر ہمیں اپنی عاشقی کا ثبوت کسی کو نہیں لینا ہے نہ ہی ہمیں ہندوستان میں رہ کر کے اپنے دیش بھکتی کا ثبوت کسی کو دینا ہے اور نہ ہی ہمیں مسلمان ہو کر کے نبی کے عاشق ہونے کا ثبوت دینا ہے جو ہے وہ ہمارے دل میں ہے وہ ہمارے عمل سے ہمارے قول و پیل سے دکھنا چاہیے نہ کہ ہم سے چلا کر کے اور بول بول کر کے بتائیں گے اس سے کوئی بھی چیز ثابت نہیں ہوتی ہے ہم کتنا نبی کو مانتے ہیں ہمارے کردار سے ہمارے گفتار سے ہمارے بولنے چالنے سے ہمارے لباس سے ہمارے پہناوے سے اس سے جھلکنا چاہیے ہمارے اخلاق سے جھلکنا چاہیے کہ ہم نبی کے ماننے والے ہیں یا ہم نبی کے نہیں ماننے والے ہیں ہم زبان سے سچ بولتے ہیں یا جھوٹ بولتے ہیں ہم ناپ دوڑ میں کمی بیشی کر رہے ہیں یا ہم برابری کے ساتھ کام کر رہے ہیں ہم کوئی بھی سامان بیچتے ہیں تو اس میں ہم کہیں ایمانی کو نہیں کر رہے ہیں یا ہم کسی کے ساتھ کوئی معاملات کرتے ہیں تو اس میں ہم کتنی شفافی کے ساتھ ہم کاروبار کر رہے ہیں یا کوئی بھی معاملات کر رہے ہیں اس میں ہم کتنا شفاف اور کتنا بہتر طریقے سے اسے کر رہے ہیں یہ ساری چیزیں دیکھی جائیں گی اگر ان ساری چیزوں میں معیار ہمارا اگر اتر رہا ہے اور یہ ساری چیزیں ہمارے درست ہے تو ہمیں مانا جائے گا کہ ہم صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں ہم اپنے زبان سے سچ بولیں ہم معاملات کو صحیح رکھیں ہم کسی کے ساتھ بھی کسی بھی طرح کا بھید بھاؤ نہ کریں کسی کو حقیر اور حکالت کی نظام نگاہ سے نہ دیکھیں سب کو بہتر سمجھے سب کو اچھا سمجھے کہ ہر انسان حضرت عالم علیہ السلام کے اولاد ہے تمام انسان جو ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندے ہیں اور سب کے ساتھ خالی کا معاملہ کریں یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ یہ کا ہے یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کس طرح سے گزاری یہ سب سے امپورٹنٹ چیز ہے یہ سب سے جو ہے کہ سب سے اہم چیز ہے کہ ہمارے نبی نے اپنی زندگی کس طرح گزاری کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے معاملات تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کو دین کی راغت دیتے تھے تو کس طرح سے دیتے تھے بالکل خندہ پیشانی کے ساتھ محبت کے ساتھ اور ہم اس وقت کے ماحول کو بھی دیکھیں گے جب کہ چاروں طرف کفر اور شرک پھیلی ہوئی ہر طرف اندھیرا تھا ہر طرف ظلم و بربریت تھی لوگ ایک دوسرے کو دبا رہے تھے کوئی کسی کا

جب نبوت کا آپ نے اعلان کیا اور مشہور رقمیا سب نے سنا ہوگا کہ کوہ صفا کے اوپر صفا ایک پہاڑی ہے اس کے اوپر چڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے کنبا کر کے تمام لوگوں کو بلایا اور ان سے پہلے ایک بات کہی پہلے ان سے عہد و پیمان لیا اور کہا کہ اگر میں آپ سے کہوں کہ اس پہاڑی کے پیچھے اس پہاڑ پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس پہاڑی کے پیچھے ایک لشکر ہے جو کبھی ابھی آپ پہ حملہ کرنے والی ہے کیا آپ اس بات کو سچ جانے گی یا جھوٹ جانے گی کی؟ <تصفح> کی؟ کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے زندگی میں کبھی بھی جھوٹ نہیں کہا تھا کسی کے پاس اس طرح کی کوئی دلیل نہیں ہے کہ آپ نے اپنے زندگی میں کبھی بھی کوئی جھوٹ بولا ہو تو سارے لوگوں نے بے وقت یہ بات کہا کہ ہم آپ کی بات کو سچ جانیں گے کی کیونکہ آپ نے کبھی بھی جھوٹ نہیں بولا ہے آپ اگر کہہ رہے ہوں کہ پیچھے سے کوئی لشکر حملہ کرنے والی ہے تو آپ صحیح کہہ رہے ہوں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اللہ تعالیٰ کے پیغام سنانے جا رہا ہوں کہ ایک اللہ کی عبادت کرو بدھوں کی پوجا چھوڑ دو اور میں اللہ کا نبی ہوں اور جتنی بھی ساری باتیں تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تو جیسے ہی وہ سارے لوگ تھے جو تھوڑی دیر پہلے یہ بات کہہ رہے تھے کہ آپ سچے ہیں آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا ہے اور آپ جو بھی باتیں کہیں گے ہم مانیں گے لیکن جیسے ہی باتیں ان کی مرضی کے خلاف ہوئی وہ سارے کے سارے مکر گئے اکثر سارے مکر گئے یہاں تک کہ آپ کا جو چچا تھا ابو لہب جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش میں مٹھائیہ تقسیم کے لئے خوشیاں منائی تھی وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ایک پتھر دے کر کے مارا اور اس نے نوزلہ یہ بات کہے کہ محمد یا ناس کیا تو نے اسی بات کے لئے میں بلائے تو اس سے ہمیں یہ سبق ہوں گے کچھ لوگ اس کے مخالفین بھی ہوں گے مخالفت بھی, بھی کریں گے کیونکہ ہم بات کسی کو جلدی حسن نہیں ہوتی جب ہم السلام کے ساتھ ایسے معاملات پیش آئے تو ہم آپ کے ساتھ پیش آ سکتے ہیں اور آئیں گے تو ہمیں اس سے ڈرنا نہیں ہے گھبرانا نہیں ہے بلکہ ہمیں اس وقت اس بات کو یاد کرنا ہے کہ ہمارے نبی کا یہ طریقہ رہا ہے یا ہمارے نبی کے ساتھ ایسے معاملات پیش آئے تھے تو ہمارے ساتھ پہ آ رہے ہیں کوئی تنقید کرے کوئی کچھ کرے لیکن ہمیں کام اسی کو کرنا ہے جس کام کو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کو کہا ہے اور کرنے کے لیے کہا ہے قرآن کریم کی ایک آیت ہے ماں آدھا کنو رسول رفا خسو کہ نبی جو دے دے اسے لے لو وما نہا کمائن مفانتا ہو تو

ایمہ مشاہدین ایسا کے سامنین نے کسی نے نہیں کیا تھا اس لئے ہم اس کام کو نہیں کر رہے ہیں آپ کر رہے ہیں وہ آپ کو مبارک ہو لیکن ہمارے پاس کوئی بھی حدیث کوئی دلیل نہیں ہے اس لئے ہم اس چیز کو دین سمجھے اور اس کو ہم شریعہ سمجھ کے نہیں کر سکتے جو کہ جس کام کو آپ نے کیا ہے اور آپ نے کرنے کا حکم دیا وہی دین ہے ہم نبی سے صحابہ سے آگے نہیں کر سکتے کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ کر لینے میں کیا حرج ہے کر لینے میں کیا حرج ہے تو ایسے اگر کسی چیز کی باؤنڈری نہیں رہے اسلام کو ایک باؤنڈری کے تحت بنا دیا گیا ہے جتنا ہے اتنا ہے بس اس طرح ہم ایک مثال سے سمجھائے کہ نماز ہم پڑھتے ہیں ایک رکعت میں ہم دو سجدہ کرتے ہیں سجدہ سب سے عظیم الشان عبادت ہے جب بندہ سجدے میں ہوتا تو اللہ رب العزت کو وہ وقت وہ گھڑی بہت سارا پسند آتی ہے اور بندہ جتنے دیر تک سجدہ میں رہتا اللہ تعالیٰ کو وہ بہت پسند آتی ہے کہ دیکھو میرا بندہ

تو اس سے پتا یہ چلتا ہے کہ جو چیز جس طرح سے بتا دیا گیا ہے اگر ہم اسے اسی طرح سے کریں گے تبھی وہ دین کا کام ہوگا اگر ہم اس میں اپنی من کریں گے تو پھر وہ دین کا کام نہیں ہوگا جس طرح ہم اذان دیتے ہیں اذان دینے میں لاسٹ جو لفظ ہوتا ہے لا اللہ کے مؤذن اذان کو مکمل کر دیتا ہے لیکن ہم سب کلمہ پڑھتے ہیں ہمیں پتا ہے کہ کلمہ کس طرح سے اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پورا اس طرح سے لیکن اذان الا اللہ کے موزن کلمہ کو مکمل کر دیتا ہے اور وہ اذان مکمل نہ جاتی ہے بلکہ وہ پورے کلمہ کو محمد رسول اللہ کا مکمل نہیں کرتا ہے جب اگر موزن صاحب سوچے کہ بھائی کلمہ پورا کرنا سباب ہے پورا کلمہ ہم پڑھیں گے تو ہمیں جو اس کی نیکیاں ہیں کہ زمین و آسمان کو اللہ تعالیٰ نیکیوں سے بھر دے گا تو ہم پورا کلمہ کو پورا کر لیتے ہیں جیسے محسن صاحب اگر لال کے بعد محمد رسول اللہ کہیں کہیں گے لوگ تھوڑا سے آگے کے کہیں گے کہ موسم صاحب آج اپنے اذان غلط کی کیوں موسم صاحب اگر دلیل دیں گے کہ بھائی اذان غلط کیسے ہو گئی میں نے تو کلمہ پورا کیا ہے کلمہ تو پورا پڑھنا چاہیے تو لوگ کہیں گے کلمہ پورا پڑھنا چاہیے لیکن اس وقت یہ چیز ایسے نہیں ہے یہ کسی سے ثابت نہیں ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی اذان کسی طرح ہوتی تھی ان کے بعد بھی اسی طرح ہوتی تھی تو آج آپ کے ایک نیا طریقہ نہیں یاد کر سکتے آپ ایک نیا طریقہ ایجاد کریں گے تو اسے غلط کہا جائے گا ٹھیک اسی طرح سے ہم دین کے کسی بھی کام میں ہم اس چیز کو اپنے طرف سے بڑھا کر کے نہیں کر سکتے ہیں ہماری اپنی پوری زندگی میں صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ گزرے اب صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہمارے لیے آئیڈیل اور نمونہ ہے آپ کا طرز عمل آپ کی زندگی اور آپ کا پورا جو انسائکلوپیڈیا ہے وہ ہم سب کے لیے جو ایک مقصد حیات ہے ہم پڑھیں سمجھیں اور اس میں عمل کرنے کی کوشش کریں البارب العزت سے دعا ہے کہ ہمیں صحیح میں سنتوں کے عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت کرنے کی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنتوں پہ عمل کرنے کی توفیق ادا فرمائے اللہ رب العزت ہم تمام لوگوں کو دین کی باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق ادا کرنا ہے